अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं राजा पाकिस्तानी और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सियासी गुफ्तगू। नाज़रीन, आज का हमारा उन्वान है पाकिस्तान में मईशत में बेहतरी कैसे लाई जा सकती है। जैसा कि आप जानते हैं, पाकिस्तान आजकल शदीद माशी बहरान से गुजर रहा है। डॉलर की शदीद शार्टेज हो चुकी है। पाकिस्तान गैर ममालिक से कुछ भी इंपोर्ट करने के काबिल नहीं रहा और पाकिस्तान के पास जो ज़र मुबादला रह गया है वो बहुत ही कम रह गया है। इसकी वजह से पाकिस्तान में एक शदीद किस्म का माशी बहरान जन्म ले रहा है। तो आइए देखते हैं कि हम पाकिस्तान की मईशत को सहारा देने के लिए कौन कौन से इक़दामात कर सकते हैं। उन चीदा चीदा नकात को जानने की कोशिश करेंगे। ये वीडियो बहुत ख़ास है और मुझे उम्मीद है कि आप इसे एंड तक ज़रूर देखेंगे और इसके हर पॉइंट को देखने के बाद आप ज़रूर कमेंट करेंगे कि आपको ये पॉइंट वाकई वैलिड लगे या इनमें कोई जान नहीं है। मोहतरम नाजरीन, ये चंद तजावीज़ जो आपकी खिदमत में पेश की जा रही हैं, ये आम इंसान पार्टी की तरफ से आज के हालात को मद्देनज़र रख कर पेश की जा रही हैं और मुझे उम्मीद है कि जब भी आप ये वीडियो देखेंगे तो आज के इस सिनेरियो को समझते हुए देखेंगे। आज दिसंबर की 9 तारीख और 2022, तो ये जहन में रख के आप इस वीडियो को देखिएगा और फिर इन हालात को समझते हुए अपनी तजावीज़ और अपने कमेंट से या तनकीद से ज़रूर नवाजिएगा। नाज़रीन, जो पहली तजवीज़ है वो ये है कि तमाम सरकारी इदारों से गैर ज़रूरी नौकरियां ख़त्म कर दी जाएं, गैर ज़रूरी मरात ख़त्म कर दी जाएं। तमाम सरकारी दफातर और अदालतें 24 घंटे काम करें। सरकारी मुलाजमीन को अफसर कहने पे पाबंदी लगा दी जाए। अवाम के मुलाजम कहलाएंगे। काम ना करने वाले सरकारी मुलाजमीन को नौकरी से निकाला जा सकेगा। तो ये पहली तजवीज़ है कि हम इसके ऊपर अमल करेंगे तो हमारे अखराजात भी कम हो जाएंगे और गैर ज़रूरी जो बोझ है खजाने के ऊपर गैर ज़रूरी मुलाजमीन की सूरत में, अपने चहेतों की सूरत में, वो भी खत्म हो जाएगा। नाज़रीन, दूसरी तजवीज़ ये है कि प्रोपोर्शनलिज्म की बुनियाद पर मईशत की कम से कम और ज़्यादा से ज़्यादा हदूद मुतय्यन की जाएं, जिनके अंदर रहकर अफराद माशरा को कारोबारी और मालियाती आज़ादियाँ हासिल हों। ये मुतय्यन हदूद गुर्बत और अमारत में बेहंगम इजाफे को रोकेंगी और माशरे में एक माशी तवाज़न बरकरार रहेगा। डिजिटल पाकिस्तान के तहत डॉक्यूमेंटेड इकानमी को फ़रोग़ देकर एक इकोनॉमिक रेगुलेटरी सिस्टम कायम किया जाएगा जो अफराद माशरा की माशी तरक्की में मददगार साबित होगा। यानी ये एक तनासबी माशी निज़ाम है जिसे प्रोपोर्शनलिज्म कहते हैं, जिसमें कोई शख्स भी गरीब से गरीब तर नहीं होगा और कोई शख्स अमीर से अमीर तर नहीं होगा। गुर्बत और अमारत की दो लिमिट्स मुतय्यन की जाएंगी और उन लिमिट्स के अंदर रहते हुए अफराद माशरा जो हैं वो अपनी मईशत को बेहतर बना सकेंगे। नाज़रीन कराम, तीसरे नंबर पर जो हमारी तजवीज़ है वो ये है कि डिजिटल पाकिस्तान के ज़रिए करप्शन का सद्देबाब मुमकिन है। डिजिटल पाकिस्तान क्या है, इसके लिए मैंने अलग वीडियो दे दी है और इसका लिंक जो है वो यहाँ पे मौजूद होगा और आप उस लिंक पर क्लिक करके वो जान सकते हैं कि डिजिटल पाकिस्तान क्या है। तो डिजिटल पाकिस्तान जो है ये करप्शन के खात्मे का जामिन है। इसमें 100% पाकिस्तान से करप्शन खत्म हो जाएगी क्योंकि इकानमी डिजिटल हो जाएगी और डिजिटल इकानमी के अंदर किसी भी शख्स के बारे में ये जानना कि उसने कौन से पैसे किधर भेजे हैं और किधर से आए हैं, ये उस नेटवर्किंग के जरिए मुमकिन हो सकेगा, जिसकी वजह से हम समझते हैं कि कोई भी शख्स गैर ऑथेंटिक जराए से कोई भी इनकम या कोई चीज़ हासिल नहीं कर सकेगा और उसको ट्रेस किया जाएगा। उसकी मनी ट्रेल जो है वो इजीली गवर्नमेंट के पास और उसके मालियाती इदारों के पास मौजूद होगी। चौथे पॉइंट में शामिल यह है कि रिमोट जॉब्स, फ्रीलांसिंग, ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म्स को इंडस्ट्री का दर्जा देकर आईटी के शोबे को तरक्की दी जाए और इस बात को यकीनी बनाया जाए कि पाकिस्तान में तमाम सरकारी इदारे कारोबार फ्रेंडली हों, बिजनेस फ्रेंडली
इंस्टीट्यूशंस का क़याम यानी अमल में लाया जाए। लोगों को कारोबार में मदद और तरबियत देकर गुर्बत का खात्मा किया जा सकता है। चाइना की तर्ज पर कॉटेज इंडस्ट्री को फरोग देना एक अहम पेशरफ्त होगी। आम इंसान पार्टी ने इस सिलसिले में ई कॉमर्स मार्केट प्लेस का आगाज कर दिया है, जहां पर कोई भी पाकिस्तानी अपना ऑनलाइन स्टोर बनाकर महज चंद हजार रुपए से अपने कारोबार का आगाज कर सकता है। और इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म का नाम है insansuperstore.com। ये बिल्कुल इसी तरह से काम करता है जिस तरह से दराज काम करता है, जिस तरह से अमेजोन काम करता है। उससे मिलता जुलता थोड़े से फर्क के साथ ये पाकिस्तान का मल्टी वेंडर्स ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म है, जहां पे आप अपनी दुकान बनाकर चंद हजार रुपए से अपना कारोबार कर सकते हैं। और अगर पाकिस्तान के अवाम इस बिजनेस मॉडल पर काम करना शुरू करें, ई कॉमर्स करना शुरू करें, ऑनलाइन बिजनेस का आगाज करें, तो पाकिस्तान की जो ऑनलाइन मार्केट है वो बड़ी तेजी के साथ ग्रो कर रही है। इससे गुर्बत के खात्मे में बहुत ज्यादा मदद मिलेगी। बिल्कुल इसी तरह से जॉब्स के हवाले से पाकिस्तान के अंदर मैन पावर बहुत ज्यादा है। हमारी आबादी 25 करोड़ को टच कर रही है और पाकिस्तान में वर्किंग क्लास बहुत बड़ी है। तो इस वर्किंग क्लास को जॉब्स देने के लिए हमारे गवर्नमेंट या प्राइवेट सेक्टर में कोई वर्क नहीं हो रहा, कोई काम नहीं हो रहा, कोई बड़े मंसूबे नहीं बन रहे, किसी बड़े लेवल पे कोई प्लानिंग नहीं हो रही। तो आम इंसान पार्टी ने इस प्लेटफॉर्म को जरूरी समझते हुए जॉब्स के हवाले से एक रिमोट जॉब और फ्रीलांसिंग मार्केट प्लेस का आगाज किया है, जिसको हम हायर पीपल्स के नाम से कहते हैं, जिसमें पाकिस्तानी अपना सीवी लगाएं। ये सीवी दुनिया भर की बड़ी कंपनीज को भेजा जाता है और इस तरह से जो जॉब्स क्रिएट होती हैं वो जॉब्स पाकिस्तानियों को अच्छी इनकम कमाने में मदद दे सकती हैं। नाज़रीन करम, 5वें नंबर पर जो अहम तजवीज़ है मईशत की बेहतरी के लिए वो कुछ इस तरह से है कि पाकिस्तान के एजुकेशन सिस्टम को जदीद और ऑनलाइन बनाकर बेशुमार फजूल खर्चियों से बचा जा सकता है, जिनमें स्कूलों की बिल्डिंग, असातिज़ा की तनख्वाहें, पेट्रोल, किताबों के अखराजात और दीगर स्टेशनरी और बहुत सारे अखराजात शामिल हैं। और आना जाना, बच्चों को स्कूल छोड़ना, स्कूल से लाना, ये सारी चीज़ें जो हैं ये ख़त्म हो सकती हैं अगर हम एजुकेशन सिस्टम को ऑनलाइन कर दें। 7 साल के बाद बच्चे को पढ़ाना शुरू करें। 7-8 साल के अंदर हमारा जो नौजवान है वो कम से कम एक जदीद प्रोफेशन जो 21वीं सदी की ज़रूरत है वो सीख जाए और वो इंटरनेशनल लैंग्वेज सीख जाए, ताकि वो इंटरनेशनल कम्युनिटी के साथ डील कर सके, गुफ्तगू कर सके, उनके साथ कम्युनिकेट करना उसके लिए आसान हो जाए और वहां से वो प्रोजेक्ट ले सके। मैट्रिक तक की तालीम जो है उसको ऑनलाइन कर दिया जाए और उसके बाद जो है वो प्रोफेशनल डिग्री जिन बच्चों ने लेनी है या जिन नौजवानों ने लेनी है उनके लिए यूनिवर्सिटीज जो हैं उनको हाई अपग्रेड किया जाए और दुनिया की जो 5 बड़ी यूनिवर्सिटीज हैं उनके साथ उनको मुंसलिक कर दिया जाए। जो वो सिलेबस करिकुलम पढ़ा रही हैं वही सिलेबस यहाँ नाफज किया जाए और उन्हीं की जो एजुकेशन टेक्निक्स हैं, जो टेक्नोलॉजी है, जो मेथडोलॉजी है, उसी को अडॉप्ट किया जाए। तो इससे भी बहुत सारे पैसे पाकिस्तान के बच सकते हैं जो हम ज़ाया कर रहे हैं। और हमारा जो एजुकेशन सिस्टम है वो नौजवानों में कुछ भी ऐड करने की सलाहियत नहीं रखता और जो हमारा एजुकेशन सिस्टम मौजूदा है वो 21वीं सदी के तकाज़ों को पूरा नहीं कर सकता। इसलिए इसके अंदर रिफॉर्म्स बहुत ज़रूरी हैं और इन रिफॉर्म्स के नतीजे में हमारे बहुत सारे पैसे बचेंगे। हमें सिर्फ ज़्यादा से ज़्यादा कोई 1000-2000 टीचर चाहिए होंगे, इससे भी बल्कि कम टीचर जो हैं वो पूरे पाकिस्तान को बल्कि पूरी दुनिया को शायद पढ़ा सकते हैं। और अगर पाकिस्तान में टीचर्स हमारी जो हैं वो ज़्यादा टेक्नोलॉजी से वाकिफ नहीं है, बाहर से टीचर बुलाकर भी हम अपने एजुकेशन सिस्टम को बेहतर बना सकते हैं। दोस्तों, 6ठे नंबर पर जो अहम चीज है वो है गाड़ियों की दरामद पर मुकम्मल पाबंदी होनी चाहिए। पेट्रोल और डीजल पर चलने वाली तमाम गाड़ियों का ऊपर मुकम्मल जो है वो उसका खात्मा कर दें
اور پاکستان میں نئی الیکٹرک وہیکل مینوفیکچرنگ کی جائے۔ اس سے جو ہم گاڑیاں باہر سے منگواتے ہیں، ان کے پرزہ جات منگواتے ہیں، ان کے لیے پیٹرول اور ڈیزل منگواتے ہیں، یہ تمام غیر ضروری اخراجات جو ہیں وہ آٹومیٹکلی ختم ہو جائیں گے اور پاکستان اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو سکے گا۔ گاڑیوں کو جب ہم اپنے ملک میں تیار کریں گے تو بہت سارے فوائد ہمیں حاصل ہوں گے کہ کم از کم ہزاروں قسم کی مصنوعات جو ہم باہر سے منگواتے ہیں وہ ہم لوکل اپنے تیار کر سکیں گے، اور اگر تھوڑی سی کوشش کریں تو ہم یہ گاڑیاں جو ہیں یہ باہر کی دنیا میں ایکسپورٹ بھی کر سکتے ہیں۔ اس سے کیا ہوگا کہ ہمارا زر مبادلہ بچے گا اور ہم باہر کی دنیا میں گاڑیوں کو ایکسپورٹ کر کے زیادہ سے زیادہ مقدار میں ڈالرز حاصل کر سکتے ہیں اور اپنی تجارت کو بہتر کر سکتے ہیں۔ دوستو، 7ویں نمبر پر جو سب سے اہم چیز ہے جس میں پاکستان کا بہت سرمایہ خرچ ہوتا ہے وہ ہے پاکستان میں موبائل فونز، لیپ ٹاپس، کمپیوٹر اور دیگر الیکٹرانکس کی جو مصنوعات ہیں ان کی مینوفیکچرنگ جلد از جلد سٹارٹ کی جائے تاکہ امپورٹ کی صورت میں جو ڈالر پر انحصار کرتے ہیں ہم وہ کم ہو جائے یا سرے سے ختم ہو جائے۔ ناظرین، 8ویں نمبر پر زراعت ہے اور زراعت کے شعبے میں بہت ترقی کی ضرورت ہے۔ پاکستان جو کبھی خطہ سونے کی چڑیا ہوا کرتا تھا اور اپنی ضرورت بھی پورا کرتا تھا اور باہر بھی گندم ہم ایکسپورٹ کرتے تھے، آج حالات بالکل الٹے ہو چکے ہیں اور ہم گندم اور پیاز اور ٹماٹر اور اس طرح کی چیزیں جو ہیں، سبزیاں، وہ بھی ہم باہر سے منگوا رہے ہیں کیونکہ پاکستان کا جو کسان ہے اس کی حالت بہت پتلی ہو چکی ہے اور اس کے پاس نہ تو اس کو پورا معاوضہ نہیں ملتا، اور جب نہیں ملتا تو وہ کاشت بھی نہیں کرتا، بددلی آ جاتی ہے اور پھر جو پیداوار ہے وہ نسبتاً بہت کم ہوتی ہے۔ دنیا بھر کے مقابلے میں ہماری جو پیداوار ہے وہ بہت کم ہے، ہمیں اس کو بڑھانے کی ضرورت ہے کیونکہ ہم ویلیو ایڈیشن نہیں کرتے۔ اگر ہم چیزوں میں ویلیو ایڈیشن کریں، ان کی پروڈکٹس بنائیں اور ان پروڈکٹس کو آگے انٹرنیشنل مارکیٹ میں اور لوکل بیچیں تو میرا خیال ہے کہ ہم زراعت کے شعبے سے بہت زیادہ فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ اس میں میری تجویز یہ بھی ہے کہ ہم زراعت میں جو جدید ترین فارمنگ کے طریقے ہیں دنیا بھر میں وہ اڈاپٹ کیے جائیں۔ ناظرین، نمبر 9 پہ آ رہی ہیں گارمنٹس، کھیلوں کا سامان، بجلی کا سامان۔ عالمی معیار پر ایک ٹائم تھا ہم بنایا کرتے تھے، آج ہمارا بجلی کا سامان جو ہے وہ اس معیار کا نہیں رہا، اگر رہا ہے تو بہت مہنگا ہو گیا ہے، بجلی پاکستان میں نہیں ہے، انڈسٹری بند ہو رہی ہے۔ تو ہم ان چیزوں کو، کھیلوں کا سامان پاکستان میں سیالکوٹ میں گڑھ ہے، وہاں فٹ بال بن رہے ہیں، بیٹس بن رہے ہیں، کرکٹ کا سامان بن رہا ہے، بہت ساری چیزیں ہیں جو آلریڈی اس وقت بھی دنیا میں جا رہا ہے، ہم اس کو فروغ دینے میں ناکام رہے ہیں۔ ہمیں دنیا کو بھی ہمارے جو ایمبیسڈرز ہیں ان کو چاہیے کہ وہ دنیا بھر میں ایگزیبیشنز لگائیں، اپنے سامان کو ڈسپلے تو کریں، دنیا کے سامنے پیش تو کریں۔ ناظرین، 10واں پوائنٹ ہے سمگلنگ کی مکمل روک تھام کا نظام وضع کیا جائے۔ ہمارے ہاں سمگلنگ کا کوئی حساب کتاب نہیں ہے کہ کتنی سمگلنگ ہوتی ہے، اندر کتنی چیزیں غیر قانونی طور پر آتی ہیں اور پاکستان سے باہر کتنی چیزیں غیر قانونی طور پر جاتے ہیں۔ اگر اس کے فیکٹس اور فگر آپ کے سامنے آئیں تو آپ کی عقل جو ہے وہ اس نظام پہ ماتم کرے گی، کیونکہ بے تحاشا پاکستان کا قیمتی سرمایہ، قیمتی اجناس، قیمتی زر مبادلہ جو ہے وہ اس راستے سے لوٹا جا رہا ہے۔ یہ نظام بنایا جائے جو اس کی روک تھام میں مکمل اس کی نگرانی کر سکے۔ اس سے یہ ہوگا کہ سمگل شدہ اشیاء جو ہیں وہ فروخت ان کی ناممکن بنا دی جائے اور سخت ترین سزائیں دی جائیں اور بھاری بھرکم جرمانے کیے جائیں۔ یہ اس حد تک سختی ہونی چاہیے کہ پاکستان میں سمگل شدہ اشیاء جو ہیں وہ دیکھنے کو نہ مل سکیں، استعمال کرنا تو بہت دور کی بات ہے۔ محترم دوستو، 11 نمبر پہ جو پوائنٹ ہے وہ ہے سمندر اور دریاؤں کے پانی کو صاف رکھنے کے لیے خصوصی قوانین بنائے جائیں تاکہ آبی حیات صحت مند رہ سکے، مچھلیوں کی پیداوار کو بڑھایا جائے اور اس طرح سے سمندر کے ذریعے جو سی فوڈ ہے اس کو بین الاقوامی منڈی میں بیچ کر ہم بہت زیادہ
پیسے کما سکتے ہیں، لیکن ہم اس کو بھی کرپشن کی نظر کیا ہوا ہے، جس سے ہمارے لیے بہت زیادہ پریشانی بھی ہے، اور ہمارا جو قیمتی زر مبادلہ ہے وہ بھی ہمیں حاصل نہیں ہو رہا، اور ہم کوڑیوں کے بھاؤ لانچوں میں اور جہازوں میں یہ ہم اپنی مچھلی جو ہے یہ باہر ممالک میں بھیج رہے ہیں، لیکن غیر قانونی طریقے سے سمگلنگ کے ذریعے اس کی سمگلنگ بھی بہت زیادہ ہو رہی ہے۔ محترم ناظرین، 12ویں نمبر پہ پاکستان میں سیاحت کے شعبے میں بہت پوٹینشل موجود ہے، جس کی بنیاد پر بہت سارا زر مبادلہ کمایا جا سکتا ہے۔ پورے کا پورا کے پی کے خیبر پختونخوا، کشمیر کا علاقہ، گلگت بلتستان، کراچی، ساحل سمندر اور اس کے ارد گرد کے علاقے، بلوچستان میں چلے جائیں تو آپ کے پاس بڑا بہترین گوادر پورٹ موجود ہے۔ بلوچستان کی اور بہت خوبصورت جگہیں ہیں، اس کو فروغ دے کر ہم بہت زیادہ زر مبادلہ کما سکتے ہیں، لیکن اس کے لیے ہمیں پاکستان کو ایک پرامن ملک پہلے بنانا پڑے گا، تاکہ جو آنے والے سیاح ہیں وہ اعتماد کر سکیں اور وہ ان کی لائف کو کوئی تھریٹس نہ ہوں۔ بیسک جو سٹرکچر ہے وہ ہمارا کمپلیٹ نہیں ہے، اور اس سٹرکچر کو کمپلیٹ کر کے ہم بہت اچھا زر مبادلہ کما سکتے ہیں، اور صرف سیاحت کو فروغ دے کر ہم پاکستان کا قرضہ ختم کر سکتے ہیں۔ یہ اتنا بڑا ہمارے پاس پوٹینشل ہے۔ محترم ناظرین، 13 نمبر پہ آتا ہے پاکستان میں سستی بجلی کے حصول کے تمام تر ذرائع جو ہیں ان کو بروئے کار لایا جائے، تاکہ بجلی کی قیمتوں میں کمی ہو، اور اس کے ذریعے سے پھر بین الاقوامی معیار کی سستی پروڈکشن کی جا سکے، جو کاروباری سرگرمیوں کو نئی روح بخشے گی، کیونکہ صنعتوں کو چلانے کے لیے بجلی کی ضرورت ہے، اور بجلی اگر سستی نہیں ہوگی تو پروڈکٹ سستی نہیں ہوں گی، اس لیے بجلی کو سستا کرنا انتہائی ضروری ہے۔ دوستو، ہمارا 14واں پوائنٹ جو ہے وہ ہے امن و امان کی صورتحال کو بہتر بنانے کی شدید ضرورت ہے۔ عدم تحفظ کاروباری سرگرمیوں کی راہ میں سب سے بڑی رکاوٹ ہے۔ قانون نافذ کرنے والے اداروں کی جدید خطوط پر تربیت اور بہترین پیکج اس معاملے میں مدد دے سکتا ہے، کیونکہ پرامن معاشرہ ہی ترقی یافتہ معاشرہ ہوتا ہے۔ سستا اور فوری انصاف معاشرے میں شدت پسندی کے خاتمے میں مدد دے سکتا ہے۔ پرامن معاشرے کی تشکیل کے لیے درج ذیل اقدامات نہایت ضروری ہیں۔ نمبر 1 ہے تعلیم و تربیت اچھی ہونی چاہیے اور انٹرنیشنل سٹینڈرڈ کے مطابق ہونی چاہیے، اور اس میں نیا کریکلم بنانے کی ضرورت ہے، جس کے اندر سے تشدد پسند مواد ہے اس کو باہر نکالا جائے، اور جدید پرامن مواد اور پرامن معاشرے کے قیام کے لیے جو ضروری اقدامات ہیں وہ اس میں شامل کیے جائیں۔ نمبر 2 پہ قانون سازی کی جائے، اور اس قانون سازی کے ذریعے ہم امن کو یقینی بنائیں۔ تیسرے نمبر پہ معاشرتی تربیت اور توازن، معاشرے کی جو تربیت ہے وہ اس کے اوپر فوکس کیا جائے، اس کے اوپر زیادہ سے زیادہ مواد مہیا کیا جائے اور پابند کیا جائے اساتذہ کرام کو، تعلیمی اداروں کو، مساجد کو، ہمارے مذہبی رہنماؤں کو اور میڈیا کو، تاکہ یہ سارے مل کر پرامن معاشرے کے قیام میں مدد دیں، اور کسی قسم کی جو دہشت گردی ہے، جو عدم تحفظ کی صورتحال ہے، اس کو کنڈیم کیا جائے۔ شدت پسندی کا خاتمہ جو ہے وہ یقینی بنایا جائے۔ اس سے کیا ہوگا؟ اس سے معاشرے میں ایک توازن آئے گا، اور جب معاشرے کے اندر توازن آتا ہے تو کاروباری سرگرمیاں فروغ پاتی ہیں۔ چوتھے نمبر پہ شخصی آزادیوں کو یقینی بنایا جائے، اور اس کے لیے سخت قوانین بنائے جائیں اور ان پہ عمل درآمد کرایا جائے، کیونکہ اگر کوئی شخص اپنی فری ول کے ساتھ کوئی کام نہیں کر سکے گا تو معاشرے کے اندر گھٹن رہے گی، اور گھٹن زدہ معاشرے جو ہیں وہ نہ تو ترقی کرتے ہیں، اور نہ ہی دنیا ان کو ایکسپٹ کرتی ہے، اور نہ ہی کوئی انویسٹر ایسے ممالک میں آتا ہے۔ دوستو، 15واں اور آخری پوائنٹ یہ ہے کہ مکمل طور پر ڈاکومنٹڈ اکانومی ہونی چاہیے، کاروبار اور مصنوعات کی مکمل سرٹیفیکیشن ہونی چاہیے اور رجسٹریشن ہونی چاہیے، اور کوئی بھی کاروبار ایسا نہیں ہونا چاہیے جو حکومتی سرپرستی کے بغیر چلتا ہو، یا حکومتی مدد کے بغیر یا حکومتی علم کے بغیر چل رہا ہو۔ جعلی مصنوعات، دھوکہ دہی، بغیر گارنٹی کے پروڈکٹس بیچنا قانونی جرم ہو۔ ہر پروڈکٹ کی گارنٹی ہونی ضروری ہے۔ اگر آپ کسی پروڈکٹ کی گارنٹی نہیں دے سکتے تو اسے بیچ کیوں رہے ہیں؟ ایک تجویز یہ بھی ہے
کہ تمام سرکاری اور نجی کاروباری سرگرمیوں کو 24 گھنٹے کھلا رکھا جائے، یعنی کاروبار بھی 24 گھنٹے کھلا ہو، فیکٹریاں بھی 24 گھنٹے کھلی ہوں، اور کاروبار کو مدد دینے والے سرکاری ادارے جو ہیں وہ بھی 24 گھنٹے کھلے ہوں، تاکہ لوگوں کو خرید و فروخت میں کوئی پرابلم نہ ہو، اور آن لائن کاروبار کو خاص طور پر فروغ دے کر ہم اپنے زر مبادلہ کو بڑھا سکتے ہیں اور پیسے کما سکتے ہیں اور معیشت میں بہتری لا سکتے ہیں۔ یہ عام انسان پارٹی کا ایک ویژن ہے جو آپ کے سامنے شیئر کیا گیا ہے۔ اگر آپ کو یہ تجاویز اچھی لگی ہیں تو پلیز اسے دوستوں تک پہنچائیے، شیئر کیجیے، اور اگر آپ کو اس میں کچھ کمی نظر آئی ہے تو اپنے کامنٹس کے ذریعے بتائیے کہ ہم اس میں اور بہتری کیسے لا سکتے ہیں، اور کوئی چیز بری لگی ہے تو اس کا اظہار بھی کیجیے۔ اس کے ساتھ ہی راجہ پاکستانی کو اجازت دیجیے۔ اپنا سارے پاکستان کا اور تمام انسانوں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد۔